السلام علیکم پاکستان کے اور طلبہ و طالبات جو انڈیکیٹ 2023 میں شرکت اور کرنا چاہتے ہیں اور اس کے لیے تیاری کر رہے ہیں تو ان کے لیے ایک اہم اپڈیٹ ہے. وزیر اعظم سے رکن قومی اسمبلی زہرہ وادود فاطمی کی ملاقات. انہوں نے وزیر اعظم سے میڈیکل کالجز کے انٹری ٹیسٹ یعنی انڈیکیٹ سے متعلق مسائل کے بارے میں گفتگو کی اور وزیر اعظم کو طلبہ کے مسائل سے آگاہ کیا, جس پر وزیر اعظم میاں شہباز شریف نے پی ایم ڈی سی کو انڈیکیٹ سے طلبہ کے تمام مسائل کو بالکل حل کرنے کی ہدایت جاری کر دی. یہ آپ لوگوں کے سامنے ہیں. زہرہ وادود فاطمی وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات کر رہی ہے اور یہ زہرہ وادود فاطمی جو ہے رکن قومی اسمبلی ہے اور اس نے طلبہ سے یہ وعدہ کیا تھا کہ میں تمہارے مسائل اسمبلی کے فلور پر وزیر اعظم کے سامنے بھی لاؤں گا اور اسٹینڈنگ کمیٹی اور وفاقی وزیر صحت کے نوٹس میں بھی لاؤں گا. اور اس وعدے کے مطابق زہرہ وادود فاطمی نے وزیر اعظم سے ملاقات کی ہے اور وزیر اعظم کو طلبہ کے مسائل سے آگاہ کیا ہے. تو ہم زہرہ وادود فاطمی کا شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے اسمبلی فلور پر طلبہ کے مسائل وزیر اعظم کے نوٹس میں لائے اور وزیر اعظم نے پی ایم ڈی سی کے صدر کو ہدایات جاری کیے ہیں کہ وہ مڈیکیٹین کے تمام مسائل کے فور حل کریں تاکہ ٹیسٹ کے دوران ان کو کسی قسم کے مسئلے کا سامنا نہ کرنا پڑے.